السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کاروائی نیوز اور میں ہوں سمرا بلوچ۔ روزانہ کی کاروائیاں، آج صدیق لنڈ سے ایف آئی آر نمبر 201-20 کی چوری کی موٹر سائیکل برآمد اور ساتھ اسلحہ موزور بھی برآمد۔ ایس ایچ او داجل کا کہنا ہے کہ سماج دشمن عناصر کے لیے پیغام ہے، وہ میرا علاقہ چھوڑ دیں یا اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں، عوام کے تحفظ کو یقینی بنانا میرا فرض ہے، عوام کے لیے دن رات میرے تھانے کے دروازے کھلے ہیں، مسائل مجھے ڈائریکٹ آ کر ملیں، کسی کی سفارش کی ضرورت نہیں، عوام کو انصاف دینا میرا اولین فرض ہے۔ محمد قاسم، ڈسٹرکٹ رپورٹر، کرائم کے آر وائی نیوز، راجن پور۔